अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू आवर चैनल फैंटेसी रेसिपीज़। आज हम बना रहे हैं मसालेदार भिंडी जो कि बहुत मज़े की बनेगी। तो आइए बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हमने 1 किलो भिंडी ली है, 3 बड़े टमाटर लिए हैं, आधा किलो प्याज लिए हैं और थोड़ा सा अदरक लिया है। सबसे पहले हम प्याज़ों को कट कर लेते हैं। प्याज़ों को फ्रेंड्स हमने मोटा मोटा काटना है, क्योंकि इस रेसिपी में जो हम बना रहे हैं उसमें प्याज मोटे ही अच्छे लगते हैं। फिर हमने टमाटरों को कट कर लेना है। ये देखें फ्रेंड्स, हम टमाटर कट कर रहे हैं। इसके बाद हमने जो अदरक ली उसको कट कर लेना है, चॉप कर लेना है हमने अच्छी तरह इसको। अगर आप चाहें तो इसकी पेस्ट भी बना सकते हैं, लेकिन इस तरह इसका फ्लेवर अच्छा आता है। अब हम भिंडियों को कट कर लेंगे। भिंडी को फ्रेंड्स आप छोटे साइज़ में कट करना, इस तरह अच्छी बनती हैं। ये देखें फ्रेंड्स, 3 अंडे लिए हैं, 2 चम्मच मैंने इमली ली है, 1 टेबल स्पून मैंने लाल मिर्चें ली हैं, अदरक लिया 1 टेबल स्पून, 1 टीस्पून हल्दी ली है, ज़ीरा लिया 1 टेबल स्पून, 6 से 7 हरी मिर्चें ली हैं और 10 से 15 काली मिर्चें ली हैं। टमाटर कट कर लिए हैं और प्याज़ों को भी कट कर लिया है और भिंडियाँ हैं और ऑलिव ऑयल है हमारे पास। अब हम एक कढ़ाई गरम करेंगे, उसमें हम ऑलिव ऑयल 200 ग्राम तकरीबन ऐड करेंगे और ऑयल को अच्छी तरह गर्म करके फिर हम इसमें जो भिंडियाँ हैं वो ऐड करेंगे। ठंडे ऑयल में भिंडियों को ऐड ना करना। ये देखें फ्रेंड्स, ऑयल गर्म हो गया है। अब हम इसमें भिंडियाँ ऐड करेंगे। फ्रेंड्स, भिंडियों को ऐड करने के बाद तकरीबन हम इसको 15 से 18 मिनट फ्राई करेंगे अच्छी तरह। फ्रेंड्स, भिंडियों में लेस सी होती है, इस लेस को ख़त्म करने के लिए हमने 1 लेमन का जूस इसमें ऐड करना है। फिर देखना बिल्कुल अलग अलग हो जाएंगी, कोई लेस नहीं इसमें रहेगी। इसी मेथड से आप ट्राई करना इस रेसिपी को। और भिंडियों को हमने मीडियम फ्लेम पे फ्राई करना है ताकि अच्छी तरह पक जाए। अगर हाई फ्लेम पे करेंगे तो ऊपर से वो जल जाती हैं, अंदर से कच्ची रहती हैं। इस तरह इसको हमने मीडियम फ्लेम पे ही फ्राई करना है। ये देखें, लेस बिल्कुल इसकी ख़त्म हो गई है। मैंने इसमें 1 लेमन का जूस ऐड किया था। 15 इसको फ्राई करते हुए 15 से 18 मिनट लग जाते हैं इजीली। फ्रेंड्स, आप क्वांटिटी का ख्याल रखा करें। जिस तरह की क्वांटिटी मैं इस्तेमाल करती हूँ, जितनी जितनी उतनी आप इसमें इस्तेमाल करना, तो बहुत मज़े की रेसिपी बनेगी। अब हम इसको, ये फ्राई बिल्कुल हो गई हैं, इसको प्लेट में बाहर निकाल लेते हैं। ये देखें, इसमें हम इसको प्लेट में निकाल रहे हैं। इसके बाद फ्रेंड्स, इसी ऑयल में हमने थोड़ा सा और ऑयल ऐड करके तो इसको जो प्याज हैं उनको फ्राई करना है। ये देखें फ्रेंड्स, इसमें हम अब इसको गर्म करके इसमें प्याज फ्राई करेंगे।
فرینڈز پیازوں کو ہم نے گولڈن بالکل نہیں کرنا ہے، اس کو ہم نے تھوڑا کم فرائی کرنا ہے، کیونکہ اس ریسپی میں جو ہے پیاز جو ہے وہ کم فرائی ہوتے ہیں۔ یہ دیکھیں فرینڈز پیاز فرائی ہو رہے ہیں۔ فرینڈز اگر آپ کو میری ریسپی اچھی لگے تو لائک شیئر سبسکرائب کر دیجئے گا، آپ کی ہیلپ سے ہی ہمارے چینل نے گرو کرنا ہے، آپ پلیز اس بات کا خیال رکھا کریں۔ اب اس کو ہم پلیٹ میں نکال لیتے ہیں۔ نکالنے کے بعد ہم نے ٹماٹر ایڈ کر کے ان کو فرائی کرنا ہے۔ یہ دیکھیں اسی کڑاہی میں ہم نے ٹماٹر ایڈ کر دیے ہیں۔ اب ہم ان کو اچھی طرح 6 سے 7 منٹ جو ہیں وہ پکائیں گے تاکہ اس کی اچھی سی پیسٹ بن جائے۔ فرینڈز اس ٹائم پہ مسالے کو ہم نے خیال سے اچھی طرح بھوننا ہے، فرائی کرنا ہے تاکہ ان کا جو کچا پن ہے وہ ختم ہو جائے، اسی سے سبزی میں جو ہے ٹیسٹ آنا ہے، اس لیے اس کو خیال سے پکانا ہے اس ٹائم پہ آ کے۔ یہ دیکھیں میں نے جو 2 چمچ املی لی تھی وہ ایڈ کی ہے، ½ ٹی اسپون جو ہے وہ ہلدی ایڈ کرنی ہے، اور جو ادرک لی تھی 1 ٹیبل اسپون وہ اب ایڈ کریں گے، اور 1 ٹیبل اسپون جو ہے وہ کٹی ہوئی لال مرچیں ایڈ کریں گے۔ کٹی ہوئی لال مرچوں سے بہت اچھا فلیور آتا ہے۔ فرینڈز مسالے کو اچھی طرح فرائی کرنا ہے ہم نے۔ اب اس میں ہم فرینڈز وہ کٹی ہوئی ہری مرچیں جو 6 سے 7 عدد میں نے کاٹ کے رکھی تھی وہ ایڈ کریں گے، اور 1 ٹیبل اسپون زیرہ ایڈ کریں گے، 10 سے 15 کالی مرچیں جو لی تھی وہ ایڈ کریں گے ہم نے۔ فرینڈز اس کو مسالے کو فرائی کرتے ہوئے 5 سے 10 منٹ لگ جاتے ہیں، اس کو اچھی طرح فرائی کرتے ہیں۔ اب اس میں ½ ٹیبل اسپون جو ہے نمک ایڈ کر رہی ہوں، نمک آپ اپنے حساب سے کم یا زیادہ کر سکتے ہیں۔ فرینڈز آپ سیم میتھڈ کو فالو کیجئے گا اور بہت اچھی ریسپی بنے گی یہ آپ کی بھنڈی کی۔ یہ دیکھیں ماشاءاللہ کتنا پیارا مسالہ تیار ہو گیا ہے۔ اب ہم اس میں فرینڈز وہ فرائی کی ہوئی جو ہیں بھنڈیاں ایڈ کریں گے۔ فرینڈز اس میتھڈ میں محنت تو ہے بٹ کھانا بہت اچھا بنے گا، بھنڈی کی ریسپی بہت اچھی مزے کی بنے گی، اس طرح آپ ٹرائی ضرور کرنا۔ اب ہم اس میں فرائی کی ہوئی جو پیاز ہے وہ ایڈ کر دیتے ہیں، اور پھر ہم نے اس کو تب تک فرائی کرنا ہے جب تک اس کا آئل جو ہے سبزی کے اوپر نہ آ جائے۔ فرینڈز بھنڈی جو ہے تندور کی روٹی کے ساتھ بہت مزے کی لگتی ہے، اور نان کے ساتھ بہت اچھی لگتی ہے، آپ ٹرائی ضرور کرنا اس طرح اس ریسپی کو۔ یہ دیکھیں فرینڈز آئل اوپر سبزی کے آنا شروع ہو گیا ہے اور سبزی ہماری بالکل ریڈی ہو گئی ہے۔ اب ہم فرینڈز اس کو ڈش آؤٹ کر لیتے ہیں۔ اس کو تندور کی روٹی کے ساتھ کھانا بہت مزے کی لگے گی۔ یہ دیکھیں ڈش آؤٹ کر لیا ہے انڈوں کے ساتھ، اس کو میں نے سرو کیا ہے۔ فرینڈز اگر آپ کو یہ میری ویڈیو اچھی لگی ہو، ریسپی اچھی لگی ہو، میری ویڈیو کو لائک کرنا، شیئر کرنا، چینل کو سبسکرائب کرنا، اور بیل کے بٹن کو ضرور پریس کرنا تاکہ ہر نیو آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اللہ حافظ۔